नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुनव्वर हमीद और हमारे चैनल का नाम एडवेंचर लाइफ मुनव्वर हमीद है। तो हम पहाड़ों के हवाले से बात करेंगे, एडवेंचर के हवाले से बात करेंगे। बहुत से सवालात हो रहे थे, जो नए लोग आ रहे हैं इस फील्ड में, ख़ुसूसन बाइकर्स हज़रात हैं और दूसरे जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, उनकी ये डिमांड थी कि हमें ज़रा पहाड़ों के बारे में डिटेल से बताया जाए। तो हम बात शुरू कर रहे हैं पहाड़ों के ऊपर जो ग्लेशियर्स हैं, जो बर्फ़ है, उसकी बात करेंगे हम। उसके लिए हमें कुछ थोड़ा सा पिछले ज़माने में जाना पड़ेगा। प्लेस्टोसीन कहते हैं इंग्लिश में, जो तकरीबन 1.6 मिलियन ईयर गो जो प्लेस्टोसीन का जो अरा है, तो वो तकरीबन एक जो वेदर की एक्सट्रीमिटी है, उसका जो बाद में इसका पीरियड जो थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, जिसमें आइस थोड़ी सी मेल्ट होना शुरू होती है या एनवायरनमेंट के लिए फिजिबल होती है, ये वो दौर है। और अभी जो हमारा दौर है, जिसको लेटेस्ट हम कहते हैं होलोसीन का पीरियड है, इसको तो हॉट एरा कहते हैं साइंसदान। यानी वो हम जो कोल्ड बर्फ़ का था पीरियड, वो छोड़ के तो हम इसमें एंटर हो गए हैं। होलोसीन का जो पीरियड है, इसमें मौसम गर्म होता जाता है और तकरीबन इसमें मैमल्स जो हैं 10,000 साल पहले ये वजूद में आए, मतलब कि अपीयर हुए, क्योंकि एनवायरनमेंट इससे फिजिबल हुआ, तो वो जो मैमल्स हैं वो अपीयर हो गए। तो आइस शीट जो है ये दुनिया पे आ जाती है, यानी पूरी हमारा जो ग्लोब है इसको कवर कर लेती है। यहाँ पे तकरीबन सारे जो इसकी शेप है, सारे प्रोग्राम हैं, ये कैंसिल हो जाते हैं, लाइफ कैंसिल हो जाती है बर्फ़ की वजह से, एक्सट्रीम टेम्परेचर की वजह से। तो इसका जो नज़रिया है वो चेकोस्लोवाकिया के एक साइंसदान है, उन्होंने पेश किया, मिलाविच साहब ने। तो वो कहते हैं जी ये सूरज से दूरी इसका एक रीज़न हो सकती है। हमारी जो ज़मीन है सूरज से दूर हो जाती है। उसके भी दो रीज़न हैं। एक तो कॉस्मिक रीज़न है कि जब से ये दुनिया बनी है हमारी, इसको 4.5 बिलियन ईयर्स हो गए हैं। तो इतने अरसे में हमने जो सफ़र किया अपने सोलर सिस्टम, जो सोलर फैमिली है हमारी, उसके साथ सफ़र किया हमने। अपनी गैलेक्सी के मरकज़ के इर्द गिर्द हमने जो चक्कर लगाया है, उसका जो बड़ा उसका ऑर्बिट है, उसका चक्कर लगाया हमने। तो वो 18 चक्कर लगाए अभी तक हमने, यानी 4.5 बिलियन ईयर्स में हमने 18 चक्कर पूरे किए हैं और अभी 19वें चक्कर में हम ट्रैवल कर रहे हैं। तो ना जाने अभी कितना सफ़र बाकी है। तो वो ऐसे जब हम ट्रैवल करते हैं ऐसे चक्कर में, तो उस दौरान कुछ ऐसा मकाम आ जाता है हमारे सूरज के आगे, कुछ डस्ट पार्टिकल्स आ जाते हैं, यूनिवर्सल डस्ट पार्टिकल्स। उस वजह से अंधेरा सा हो जाता है, यानी सन लाइट है वो अप्रोच नहीं करती है हमारे अर्थ तक, तो उस वजह से भी सर्दी हो जाती है। और दूसरा ये है कि हम जो है सूरज के गिर्द, जो हमारा ऑर्बिट सूरज के गिर्द है, जो ज़मीन एक साल में पूरा करती है तकरीबन चक्कर, उसके भी 3 मराहल हैं। ये मिलाविच साहब बताते हैं, 1920 में ये उन्होंने बताया कि इसके 3 चक्कर हैं। ज़मीन की गर्दिश जो है, इसकी 3 गर्दिश हैं। एक तो सूरज के गिर्द बिल्कुल राउंड शेप में ये चक्कर लगाती है, और फिर ये राउंड जो है, ये राउंड तकरीबन ओवल शक्ल में तब्दील हो जाता है, और वो उसे ज़मीन जो है सूरज से दूर होती जाती है। फिर एक तीसरे चक्कर में ये ओवल और प्रोलॉन्ग हो जाता है, यानी बहुत लंबा हो जाता है। तो उससे तो सर्दी बहुत ज़्यादा हो जाती है, ज़मीन पे आइस आ जाती है, आइस शीट आ जाती है। तो इस वजह से ये जो माउंटेन है, इनके ऊपर बर्फ़ है, ये आइस का जो पीरियड था आइस एज का, उसकी एक यादगार समझी जाती है, जो अभी भी माउंटेन पे हैंगिंग है। तो जो ज़मीन की पोजीशन है हमारी, अपनी जो मरकज़ पे ज़मीन घूमती है, इसका भी एक इसमें फैक्टर है। वो ये फैक्टर है कि हमारी ज़मीन 23.5 डिग्री पे घूमती है इस तरह से, और ये 23.5 जो है ये 21.5 पे टिल्ट होती है ज़मीन, और फिर 24.5 डिग्री तक मैक्सिमम ये टिल्ट होती है। तो इससे ज़मीन में इसी मुनासबत से आइस शीट बढ़ जाती है, यानी 10%, फिर 20% और 30%।
اور یہ کہ جو ہمارا سی ہے، سی واٹر، یہ سی لیول ہمارا ڈراپ کر جاتا ہے، 500 فٹ تک ڈراپ کر جاتا ہے۔ تو یہ عام جو ٹیمپریچر ہے ہمارا، جتنا کہ لائف کے لیے، سروائیو کے لیے یہ ٹیمپریچر ہے، جس میں سورج کی ریڈیشن شامل ہے، تو لوگ سروائیو کرتے ہیں، تو یہ 15 ڈگری تک ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ عام جو ٹیمپریچر ہے یہ 15 ڈگری سے بھی -15 ڈگری سے زیادہ ڈاؤن ہو جاتا ہے، یہ اس کا بھی ریزن ہے۔ اور پھر جو ہمارے اندر چینجز آتے ہیں، ہیومن کے اندر چینجز آتے ہیں، وہ یہ کہ یہ جو ہمارے بال ہیں جسم کے اوپر، یہ بڑے ہو جاتے ہیں۔ بلکہ انسان تو کیا کہ یہ تمام جتنے بھی دوسرے جانور ہیں، ان کے یہ بال جسم کے اوپر بہت بڑے ہو جاتے ہیں تاکہ سردی سے بچ سکیں، سروائیو کر سکیں۔ اور جو دانت ہیں ان کے، وہ جیسے پریڈیٹر بڑے دانت ہوتے ہیں ان کے جانوروں کے، جو بڑے شکاری جانور ہیں، درندے جو ہیں، تو ہمارے جو کینن جو ہیں یہ لمبے ہو جاتے ہیں دانت بالکل۔ یوں سمجھیے کہ انسان بھی اینیمل کی شیپ اختیار کر لیتا ہے، پھر یہ گزارا کرتا ہے، اپنا سروائیو کرتا ہے، جو کچھ اسے ملے تو وہ کھا کے گزارا کرتا ہے۔ تو عام طور پہ تو ہم ان بالوں کو فضول ہی سمجھتے ہیں۔ تو اسی طرح قدرت کی جو کیلکولیشن ہے وہ بھی اسی طرح ساتھ ساتھ چلتی ہے۔ جیسے کہ سی واٹر ہے، اس وقت جو لیول سی واٹر کا ہے، وہ تمام جو سی واٹر کا جو حجم ہے اس کا 2% ایکول ٹو ڈرنکنگ واٹر ہے، یعنی پینے والے پانی کے برابر وہ 2% ہے جو ہم پیتے ہیں لوگ۔ اس کا 10% جو ہے قدرت پہاڑوں پہ برف کی شکل میں اسے فریز کر دیتی ہے، تاکہ سارا سال آپ کا جو سسٹم ہے وہ چلتا رہے، برف میلٹ ہوتی رہے تو اس سے دریا بنے، اور نیچے کو ڈاؤن ٹو دی ویلیز جو ہیں، وہاں پہ جتنے جانور، میملز ہیں، انسان ہیں، کھیتی باڑی کرتے ہیں، پھر وہ اپنے کاروبار کا حصول اسی سے کرتے ہیں، تو وہ کاروبار چل سکے اس کا، اس لیے یہ چیزیں ضروری ہیں۔ پھر یہ ہے کہ ہمارے پاکستان میں کافی بڑے بڑے گلیشیئر ہیں، جیسے سیاہ چین ہے، بالترو گلیشیئر ہے، پسو گلیشیئر ہے، تو یہ بڑے گلیشیئرز ہیں، اور یہ تقریباً 45 کے اینگل پہ تو یہ سلپ ہو کے زمین پہ آتی ہے، ان پہ برف جو ایولنچ بن کے آتی ہے اوپر سے، یعنی یوں سمجھے کہ یہ برف ہینگنگ سنو ہوتی ہے، اور جب بھی کوئی وائبریشن ہوتی ہے، جیسے ہوائی جہاز اوپر سے گزر گیا تو پھر بھی وہ سلپ ہو کر نیچے آتی ہے۔ تو اگر زمین میں زلزلے کی کیفیت ہوتی ہے، بلکہ ہر وقت ہلتی رہتی ہے زمین، تو اس ریزن سے یہ برف جو ہے وہ نیچے آ کے تو سالڈ ہو جاتی ہے، ہوا کے چلنے سے وہ کمپریس ہو جاتی ہے، اس کا ویٹ بڑھ جاتا ہے، اور یہ 45 کے اینگل سے پھسلتی ہوئی اس کا اینگل پھر کم ہوتا جاتا ہے، لیکن یہ آہستہ آہستہ کچھ سینٹی میٹروں میں یہ چلتے رہتے ہیں گلیشیئر، یعنی ان کا سفر ڈاؤن کی طرف چلتا جاتا ہے، یعنی گریوٹی پل گریوٹی جو ہے جسے کہتے ہیں آپ، تو گریوٹی نے کھینچ کے نیچے کی طرف لے جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ ان میں گریولز شامل ہو جاتے ہیں، جسے ہم سٹون بھی کہتے ہیں، رولنگ سٹون ہیں کوئی بڑے چھوٹے، یہ سب شامل ہو جاتے ہیں، اور گلیشیئر جو ہے یہ ویلیز ڈیزائن کرتا ہے، یعنی جب اوپر سے یہ گرتے ہیں تو وی شیپ کی شیپ ہوتی ہے ان کی، تو جیسے جیسے یہ وزن کے ساتھ ڈریگ کرتے ہوئے ارتھ کی طرف نیچے کو جاتے ہیں تو یہ ویلی ڈیزائن ہو جاتی ہے، جو کہ یو کی شیپ وہ بن جاتی ہے اس کی، تو اس میں پھر کھیتی باڑی بھی ہوتی ہے، جو سیڈیمنٹس اوپر سے آتے ہیں تو ہمیں وہ دیکھنے میں بھی بڑی اچھی لگتی ہے۔ تو یہ قدرت کی کیلکولیشنز ہیں۔ تو ماؤنٹینئر جو ہیں یہ بڑا اوائڈ کرتے ہیں 45 کے اینگل سے، پہاڑ کے اوپر جو 45 کا اینگل ہے جہاں پہ ہینگنگ گلیشیئرز ہیں، ان سے بہت خطرہ رہتا ہے ایک ماؤنٹینئر کو، ایک ماؤنٹینئرنگ ٹیم کو بہت خطرہ رہتا ہے، تو اس سے اوائڈ کرتے ہیں کہ کہیں یہ اونچی آواز سے بھی یہ بعض قد گر جاتے ہیں گلیشیئر جو ہیں، تو اس سے اوائڈ کرتے ہیں۔ تو یہ ہم آپ کو اگلے اپنے ایپیسوڈ میں بتائیں گے کہ یہ ہمارے جو گلیشیئر، بڑے بڑے گلیشیئرز ہیں پاکستان میں، وہ کہاں پہ ہیں، ان کی لینتھ کتنی ہے، اور ان کے اوپر ٹریول کس طرح سے کرنا چاہیے۔ تو آج کے لیے یہ ایپیسوڈ جو تھی اس میں اتنا ہی ہم بتا پائیں آپ کو، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ جو ہم اگلے سیشن میں آپ کو بتائیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ سب کچھ اچھا لگا۔ تھینک یو ویری مچ۔